बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ पार परवरदिगार के नाम से जो बड़ा मेहरबान और रहम करने वाला है। आज जो मौजू में आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ, आपने एक हदीस कुदसी ज़रूर सुनी होगी। एक तेरी चाहत है और एक मेरी चाहत है, मगर होगा वही जो मेरी चाहत है। अगर तूने खुद को सुपुर्द कर दिया उसके जो मेरी चाहत है, तो मैं बख्श दूंगा तुझको जो तेरी चाहत है। के बारे में मैं कुछ कोशिश की है तफसीर से कुछ बयान कर सकूँ। शायद मेरे लफ्ज़ों में आपको सच्चाई नज़र आए, शायद आपके दिल में उतर जाए वो बात जो मैं आप तक पहुँचाना चाहता हूँ। उम्मीद मैं यही रखता हूँ आपसे कि आप मेरी इस पोस्ट को सराहेंगे भी और पूरा सुनेंगे भी। और मेरे वालिद महतरम की आज बरसी है, उनके लिए और सब उम्मत मुस्लिमा के लिए एक दफ़ा सूरह फातिहा और सूरह नास ज़रूर पढ़िएगा और उनको बख्श दीजिएगा। यह आपसे एक दिली दरख्वास्त है मेरी। अल्लाह पाक आप सबका हमें नासिर। आइए अब चलते हैं अपनी पोस्ट की तरफ जो मैं आपको बताना चाह रहा हूँ। अपने आवाज़ में ज़रूर सुनिएगा, इंशाअल्लाह ताला आपको ज़रूर पसंद आएगा। ऐ इब्ने आदम, एक तेरी चाहत है और एक मेरी चाहत है, मगर होगा वही जो मेरी चाहत है। अगर तूने खुद को सुपुर्द कर दिया उसके जो मेरी चाहत है, तो मैं बख्श दूंगा तुझको जो तेरी चाहत है। और अगर तूने नाफरमानी की उसकी जो मेरी चाहत है, तो मैं थका दूंगा तुझको उसमें जो तेरी चाहत है। और फिर होगा वही जो मेरी चाहत है। ऐसा ही होता है, हर्फ बहर्फ लफ्ज़ ब लफ्ज़ ऐसे ही होता है। एक चाहत हमारी है, जो चाहे करें। हम चाहें तो फ़िरौन बने, हम चाहें तो मूसा, हम चाहें इब्राहीम बने, हम चाहें तो नमरूद। हमारी चाहत है जैसा हम चाहें। एक चाहत हमारी होती है खालिस्तान हमारी चाहत, जिस तरह रेवड़ में से कोई भेड़ बकरे निकलकर इधर उधर भागने की कोशिश करते हैं। इंसान भी कुछ ख्वाहिशात, कुछ चाहते रखता है। वो चाहता है ऐसा हो, यूं हो। इंसान की ख्वाहिशात उसके अपने ताबे होती हैं। वो जो चाहे तो फिर रब की चाहत क्या। हदीस कुदसी से जो बात मैं समझ सका हूँ, उसमें ये बात तो बिल्कुल वाज़ेह है कि दो अलग अलग चाहतें, एक हमारी और एक हमारे रब की। हमारी चाहतें हमारे ज़ेर असर हैं, हमारा रब नहीं चाहता कि हम ऐसा चाहें। अल्लाह ताला किसी पर ज़र्रा बराबर भी जुल्म नहीं करता। अदल का तकाज़ा ये होता है कि जो जैसा करे वैसा भरे। सो हमारे अमाल का जब बदला दिया जाएगा तो दरअसल वो हमारी चाहतों का ही सिला होगा। अच्छा या बुरा जैसा हम चाहेंगे वैसा हम पाएंगे। इसी तरह एक चाहत रब की है और उसी में हमारा अमल दखल नहीं है। मिसाल के तौर पर हम चाहते हैं हमारा पेट भर जाए। अब सामने दो रास्ते हैं, एक वो जो हम चाहें और एक वो जो रब चाहता है। हम ये चाहें कि किसी से पैसे छीन कर अपने पेट की आग ठंडी करें, या फिर हम खुद को रब की चाहत के सुपुर्द करके हलाल ज़राए आमदनी से अपना पेट भरें। शिकम परवरी हलाल से भी हो जाती है और हराम से भी। एक और चीज़ भी होती है कि ठीक है, दुनिया गंदम होती है, फसल काटती है और उसी पीस कर रोटी बनाकर अपनी पेट भरती है। लेकिन हम ये चाहें कि अल्लाह ताला हमें इससे भी बेनियाज करके हमारा पेट ऐसे ही भर दे। मुश्किल तो नहीं परवरदिगार के लिए, वो चाहे तो कर सकता है। मगर वो चाहे तो हम आम से इंसान हैं। मुमकिन है हमारा रब ये चाहता हो कि हम इस सिस्टम के तहत चलें। मैं ये नहीं कह रहा कि अल्लाह ताला ऐसा नहीं कर सकता,
نعوذ باللہ، میں تو بس یہ کہہ رہا ہوں کہ ایک میری چاہت ہے جس میں وہ دخل نہیں دیتا، تو پھر جب ایک اس کی چاہت ہے تو میں دخل دینے والا کون؟ جس طرح وہ زبردستی میری چاہت پر حاوی نہیں ہوتا کہ یہ چاہا اور یہ نہ چاہ، اسی طرح میں یہ کیسے کہہ سکتا ہوں کہ میں یہ چاہتا ہوں کہ تو یوں چاہے۔ یقین اور ضد میں بڑا باریک سا فرق ہوتا ہے۔ اگر اس فرق کو اور دنیا کے مزاج کو دیکھ کر الفاظ سے کھلواڑ کروں تو کچھ ایسا ہے کہ پس منظر پر ضد یقین کامل ہے اور منظر پر یقین کامل ضد ہے۔ منظر نظر کے سامنے ہے، ہر صاحب بصارت دیکھ سکتا ہے، اور بس منظر فقط صاحب بصیرت دیکھ سکتا ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے یقین کامل کے حوالے سے ایک واقعہ بیان کرنا چاہتا ہوں، جس میں نمرود انہیں آگ میں پھینکنے کا حکم دیتا ہے۔ نمرود کو یقین تھا کہ یہ آگ ابراہیم کو جلا ڈالے گی، اور حضرت ابراہیم کو ضد تھی کہ اس آگ میں جلانے کی تاثیر رکھنے والا کوئی اور ہے۔ یہ ہے یقین اور ضد۔ میں نے دنیاوی حساب سے کہا ہے، اس پورے واقعے میں میں نے کہیں نہیں پڑھا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام یہ چاہتے تھے کہ آگ گلزار بنے۔ اللہ تعالیٰ نے آگ میں یہ تاثیر رکھی ہے کہ جو اس کی لپیٹ میں آئے جل جائے۔ نمرود کو فقط آگ پر یقین تھا، اور ابراہیم کو آگ میں تاثیر رکھنے والے پر یقین تھا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا یقین یہ نہیں تھا کہ یہ آگ کے شعلے پھولوں کی طرح مہکیں گے۔ حضرت ابراہیم کی چاہت یہ نہیں تھی کہ آگ پر نہیں، آگ میں تاثیر رکھنے والے پر ایمان تھا۔ آگ حضرت ابراہیم کی چاہت پر گلزار نہیں بنی، اس کی چاہت پر بنی جسے ابراہیم نے چاہا۔ میں آپ کو سچ سچ بتاتا ہوں کہ میں نے اپنے بچپن میں کئی بار بھڑکتی آگ پر ہاتھ رکھا، اس یقین کے ساتھ کہ میں اللہ تعالیٰ کا ماننے والا ہوں، اس لیے مجھ پر آگ اثر نہیں کرے گی۔ شاید میں معجزات، بلکہ یہ تو بہت بڑا لفظ ہو گیا، کسی جادو وغیرہ کے چکر میں تھا۔ میں چاہتا تھا کہ میں مسلمان ہوں، یقیناً اللہ تعالیٰ کا خاص بندہ ہوں، میری وجہ سے انہونی ہو سکتی ہے۔ اب اتنا عرصہ گزر جانے کے بعد میں سوچتا ہوں یہ تو میری چاہت تھی۔ میں چاہتا تھا کہ اللہ تعالیٰ میرے لیے آگ کو گلزار کر دے۔ یقین آگ پر نہیں، آگ میں تاثیر رکھنے والے پر رکھو، اسے آزماؤ نہیں۔ یہ نہ چاہو کہ جو تم چاہتے ہو وہ بھی ویسا چاہے، یہ نہیں چاہو کہ جو تم چاہتے ہو وہ بھی ویسا چاہے۔ خود کو سپرد کر دو اس کی چاہت کے، وہ چاہے تو آگ کو گلزار کر دے، یا وہ چاہے تو جسم جلا کر راکھ کر دے، جو وہ چاہے۔ آج میرے پاس اپنی بات کہنے کے لیے الفاظ نہیں ہیں، فقط احساس ہے۔ ممکن ہے میں اپنی بات کا زیادہ واضح کر سکا ہوں، میرے پاس الفاظ نہیں ہیں جس سے میں وہ بات بیان کر سکوں جو میں کہنا چاہتا ہوں۔ اور اوپر حدیث قدسی شیئر کی تھی، جسے پڑھ کر بس ایک مسکراہٹ اور خیال ذہن میں آ گیا تھا، وہ بھی شیئر کرتا چلوں۔ میرے مالک جب خود کو تیری چاہتوں کے سپرد کر دے تو ہمارے پاس فقط ایک چاہت کے سوا بچتا ہی کیا ہے، جو تو چاہے۔ فی امان اللہ۔ امید کرتا ہوں کہ یہ پوسٹ آپ ضرور سنیں گے اور اپنی زندگی میں اللہ کی چاہت پہ راضی رہیں گے، اپنی چاہت کو درگزر کریں گے، اور اس دعا کے ساتھ اللہ تعالیٰ آپ کا نگہبان رہے ہمیشہ، والدین کو آپ کی زندگی لمبی عطا فرمائے، صحت والی، اور اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ انشاءاللہ تعالیٰ اب آپ کے ساتھ جڑے رہیں گے جیسے ہم پہلے جڑے ہوئے تھے، اور آپ نے بہت محبتیں دی، بہت سراہا آپ نے ہماری ویڈیو کو، اور اللہ تعالیٰ آپ کو اس کا اجر عطا کرے گا۔ اللہم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔